نوازنا آقا کریم کی سنت ہے. تو میں نے تو صحابی رسول کی سنت میں ادا کر رہا ہوں, اب آپ سے کیا چھوٹ رہا ہے یہ آپ سمجھیں, میں بار بار نہیں کہوں گا, لیکن نعت پاک سن کر نوازنا یہ آقا کریم کی سنت ہے, نبی کریم کی سنت ہے. ملاحظہ فرمائیں گے, چھوڑ کر مدینہ کو کوفیوں کی دعوت پر, چھوڑ کر مدینہ کو کوفیوں کی دعوت پر, چھوڑ کر مدینہ کو کوفیوں کی دعوت پر, کربلا میں آیا اور گلشن نبوت میں, گلشن نبوت میں جس نے پرورش پائی, گلشن نبوت میں
شیخ پیش خدمت ہے ملاحظہ فرمائیں آسمان میری فرت پر آسمان میری فرت پر شمس پر ضیا بن کر آسمان میری فرت پر Yeah.
محبتوں کے ساتھ پہلے ایک مرتبہ اور آواز بدن کریں سبحان اللہ. لہذا فرمائیں گے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں منقبت کے چند اشعار میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. عشق نبی کا جام پلاتے ہیں غوث پاک. غوث پاک آپ کو بھی کہنا ہے غوث پاک. جام پلاتے ہیں غوث پاک. عشق نبی کا جام پلاتے ہیں غوث پاک. عشق نبی کا جام پلاتے ہیں غوث پاک. دیوان مصطفیٰ کا بناتے ہیں غوث پاک. دیوان مصطفیٰ کا بناتے ہیں غوث پاک. دیوان مصطفیٰ کا بناتے ہیں غوث پاک. اور آئی کے مثل دیکھ کے سارے اور حاصل ہے مصطفیٰ کے خزانوں کا اختیار. حاصل ہے مصطفیٰ کے خزانوں کا اختیار. حاصل ہے مصطفیٰ کے خزانوں کا اختیار. حاصل سب پر نبی کا فیض لٹاتے ہیں غوث پاک. سب پر نبی کا فیض لٹاتے ہیں غوث پاک. سب پر نبی کا فیض لٹاتے ہیں غوث پاک. اور یہ واقعہ بہت مشہور ہے. ملاحظہ فرمائیں گے ٹھوکر لگا کے بول کے اٹھ میرے حکم سے. ٹھوکر لگا کے بول کے اٹھ میرے حکم سے. ٹھوکر لگا کے بول کے اٹھ میرے حکم سے. مردے کو اس طرح سے جلاتے ہیں غوث پاک. مردے تکبیر نعرہ رسالت
ایک اور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی کرامت ارادہ فرمائیں رسالت رسالت دعوت کی ایک وقت میں ستر دعوت ایک وقت میں ستر اور روشن ہے ان کی یاد سے جس دل کی انجمن روشن ہے ان کی یاد سے جس دل کی انجمن روشن ہے ان کی یاد سے جس دل کی انجمن اور یا غوث کہہ کے جس نے بھی آواز دی انہیں یا غوث کہہ کے جس نے بھی آواز دی انہیں یا غوث یا غوث کہہ کے جس نے بھی آواز دی انہیں اس کی مدد کے واسطے آتے ہیں غوث پاک اس کی مدد کے واسطے آتے ہیں غوث پاک دیوانہ مصطفیٰ غوث پاک اور مکہ ملاحظہ فرمائیں گے ہستی ہے بحر غم میں جہاں زندگی کی نام بحر غم میں جہاں زندگی کی نام ہستی ہے بحر غم میں جہاں زندگی کی نام ہستی ہے ہستی ہے بحر غم میں جہاں زندگی کی نام اس کو ایک اور مدد کا حکم ہے اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمیں تعالیٰ اس کلام پہ پورا ہندوستان فدا ہے بس آپ اس حسین رات میں کس انداز سے سنتے ہیں وہ مجھے دیکھنا ہے پہلی بار آپ کے دیار محبت میں ہاتھ بھی ہوئی ہے اور یہ مشہور زمانہ کلام یہاں اس سرزمین پہ میں پہلی بار پڑھ رہا ہوں محبتوں کے ساتھ سنیں انشاءاللہ بہت محسوس ہوں گے اچھا مجھے یاد نہیں ہے ایک مرتبہ اور میری یہاں الحمدللہ حاضری ہوئی ہے خانقاہ طاہریہ میں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ کافی عرصہ گزر گیا بہرحال آج دوسری مرتبہ آپ سے
آپ کے روبرو ہو کر پھر پڑھنے کا یہ حسین موقع میسر آیا ہے، تو میں یہ کلام آپ کو پھر سنا رہا ہوں، اگر آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا تو دوبارہ ایمان تازہ کر لیں۔ محبت بنا تو پینا ہے نہیں پانے کا جائے نہیں، سدرا سے بھی آگے کون گیا، سبحان اللہ، اور بلند آواز سے سبحان اللہ، سبحان اللہ، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل ربی سے پوچھ، سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل ربی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل ربی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل ربی سے
چلتے چلتے یہ بند بھی سماعت فرما لیا اقسام سواری جب اقسام سواری جب پہنچی نبیوں کی جماعت حاضر نبیوں کی جماعت حاضر تھی کرنے کو ادا رب کا سجدہ کرنے کو ادا رب کا سجدہ سب بستہ جماعت کھڑی ہوئی سب بستہ جماعت کھڑی آپ کی اچھی سماعتوں کے حوالے ملاحظہ فرمائیں گے پہنچے آخر اس منزل پر پہنچے آخر اس منزل پر چلتے ہیں جہاں جبریل کے پر چلتے ہیں جہاں جبریل کے پر جبریل رکے سرکار بڑھے دولہا کون بنا جبریل